आज कलाम खुदा में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए इंजीली बयान मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील है और उसका 15वां बाब है। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 15वां बाब है और उसकी 7वीं, 8वीं और 9वीं, ये 3 आयात मुकद्दसा जो है इनको हम तिलावत करेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान 15वां बाब और उसकी 7वीं, 8वीं और 9वीं आयत, और फिर इसी के साथ यूहन्ना 4:23 को भी हम कलाम खुदा में से तिलावत करेंगे। मुकद्दस कलाम में लिखा है, जी, ऐ रियाकारो, यसाया ने तुम्हारे हक में, यसाया ने तुम्हारे हक में क्या खूब नबूवत की कि ये उम्मत जुबान से तो मेरी इज्जत करती है, मगर इनका दिल मुझसे दूर है और ये बेफायदा मेरी प्रस्तुश करते हैं क्योंकि इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं। पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत। सब कहें आमीन। एक और आयत पढ़ दें, यूहन्ना 4:23 पे। जी, यस। मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तुश रूह और सच्चाई से करेंगे। पाक कलाम के पढ़े, जी, अभी है। क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। थैंक यू सर। अजीजों, ये दोनों हवाला जात जो आपकी खिदमत में तिलावत किए गए हैं, ये गौर तलब है। और जो हमने मरकजी हवाला पढ़ा था मत्ती 15वें बाब कि 9वीं आयत जो है, वहां से आज का मौजू है जिस पर हम गौर करेंगे। और ये बेफायदा मेरी प्रस्तुश करते हैं, और ये बेफायदा प्रस्तुश आज का मौजू है। मुझे याद है बचपन में जब हम भी मिशनों के चर्चेस में जाते थे तो वो हमें ये सिखाने की कोशिश करते थे कि लंबी दुआ नहीं करी दी, ये खुदा दा ना बेफायदा है। वो ये तशरीह करते थे। लेकिन जैसे जैसे पाक कलाम को पढ़ा और कलाम की समझ आनी शुरू हुई और आज इस नतीजे पर पहुंचे हैं, उन्होंने तो पता ही नहीं किसे गल दा। बेफायदा का तो मतलब और है। बेफायदा प्रशिश का जो मतलब है वो लंबी दुआ नहीं है, ज्यादा प्रशिश और इबादत नहीं है। वो इसकी ये तशरीह करते थे जब हम मिशनों के चर्चेस में जाते थे, छोटे छोटे होते थे। आप समझ रहे होंगे वो टिक्कियां देते हैं, जो मैं उनकी बात कर रहा हूं। अब ये इक्तबास है यसाया नबी की मार्फत जो खुदा का कलाम है, वहां से इसको कोट किया है खुदावंद यीशु मसीह ने। और ये स्टेटमेंट हमारे अपने खुदावंद की है, उन्होंने दी है। ये अल मसीह ने ये फरमाया है और वो फरमाते हैं, ऐ रियाकारो। अब खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी तालीमात में जो सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज किया है, जिन पर तनकीद की है, वो रियाकार लोग हैं। डबल स्टैंडर्ड जिन लोगों की जिंदगी में है, आधे रूहानी आधे जिस्मानी, दिखावे के मसीह, लेबल लगा हुआ है उनके ऊपर, लेकिन अंदर से खोखले हैं, दोगलापन है, ढूंगी हैं, रूप धारा हुआ है। खुदावंद यीशु ने अपनी सारी टीचिंग में सबसे ज्यादा इन लोगों को टारगेट किया। और आज हम चंद एक नुकात पर, चंद एक चीजों पर जो पहलू हैं उन पर गौर करेंगे।
बेफायदा प्रशिश। और दूसरी तरफ जो हवाला हमने पढ़ा है वो यूहन्ना 4:23 में, मगर वो वक्त आता है, मगर बल्कि अब ही है कि सच्चे परस्तार बाप की प्रशिश रूह और सच्चाई से करेंगे। एक ये मेयार भी है, एक ये पैमाना भी है, एक ये लेवल भी है कि जो सच्चे होते हैं, जिनके दिल दुरुस्त होते हैं, जिनके मन सच्चे होते हैं, खालिस होते हैं, बातन और जाहिर दोनों बदल गए हैं, उनका ये लेवल है कि वो रूह और सच्चाई से प्रशिश करते हैं। एक वो रियाकार हैं, एक वो दोगलापन रखने वाले लोग हैं जो सिर्फ जुबान से, होंठों से खुदा की प्रशिश करते हैं। नवीं आयत हमारी मरकजी आयत है, ये बेफायदा मेरी प्रशिश करते हैं। खुदा ने यसाया के अहद के लोगों को ये बात कही थी, क्योंकि वो अपने आप को ठीक नहीं करते थे, वो सारा इल्जाम खुदा को ही देते थे। आज भी लोग अपने आप को ठीक नहीं करते, सारा इल्जाम खुदा पर ही डालते हैं। उसके दौर के लोग जो थे वो कहते थे खुदा का हाथ छोटा हो गया है, तो यसाया ने उन्हें पैगाम दिया, खुदा का हाथ छोटा नहीं हो गया कि बचा ना सके, और उसका कान भारी नहीं कि सुन ना सके, बल्कि तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया, ऐसा कि वो नहीं सुनता। तुम्हारी बदी के सबब से, तुम्हारी नाफरमानी के सबब से, तुम्हारे संगीन दिलों के सबब से खुदा तुम्हारी दुआओं को सुनता नहीं है और जवाब भी नहीं देता। जुबान का धोखा, नोट फरमाए, जुबान का धोखा हम खा सकते हैं, खुदा नहीं खा सकता। अक्सर चिकनी चोपड़ी दिल लुभाने वाली बातें करके लोग आपके साथ धोखा कर जाते हैं और आप उनकी बातों में आ जाते हैं। अक्सर जड़े बाहर जाना चाहते हो इसी तरह से काबू चाहते हैं उन्होंने, वो उनको ड्रीम्स दिखाते हैं, ख्वाब दिखाते हैं, और वो बेचारे गरीब लोग होते हैं और धोखे में आ जाते हैं। जुबान का धोखा हम खा सकते हैं, आप खा सकते हैं, खुदा नहीं खा सकता, क्योंकि खुदा की नजर दिल पर होती है, खुदा दिल को देख रहा होता है। जुबान का धोखा हम खा सकते हैं। जी, यसाया 59 बाब है, उसकी 3री आयत, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से और तुम्हारी उंगलियां बदकिरदारी से आलूदा हैं जी, तुम्हारे लब झूठ बोलते और तुम्हारी जुबान शरारत की बातें बकती है। थैंक यू ब्रदर। जुबान का धोखा हम खा सकते हैं, खुदा नहीं खा सकता, क्योंकि कलाम में तो लिखा है कि हनूस तुम कह भी ना चुकोगे तो खुदावन तुम्हारी सुन लेगा। ये कब होगा? ये उस वक्त होगा जब आपका मन पाक होगा, जब आपका इनर, आपका दिल, आपका बातिन रोशन होगा। ये उस वक्त होगा। जिन लोगों की अभी तक दुआएं नहीं सुनी जा रही, वो सिर्फ जुबान से और होंठों से प्रशिश और इबादत और दुआएं कर रहे हैं, इसलिए नहीं उनकी सुने जा रहे। ये सब ठीक है, आप कलाम सुनाते हैं, आप पास्टर हैं, आप साजिंदे हैं, आप म्यूजिक बजाते हैं, आप गीत गाते हैं, आप पास्टर हैं, आप एसोसिएट पास्टर हैं, आप एल्डर हैं, आप अशर्स हैं, आप कैमरामैन हैं, आप साउंड ऑपरेटर हैं, आप सिक्योरिटी वाले हैं, आप खाना तकसीम करते हैं। ये सारी बातें बहुत अच्छी हैं। जो जो काम, जो जो खिदमत आप कर रहे हैं, इनके लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। और मैं तो कभी कभी हैरान होता हूं चर्चेस की तादाद देखकर। हर गली में चर्चेस, पास्टर्स, वाह। और
बड़ी हैरानी होती है, वो बड़ी रिवाइवल आ गई। सारी बातों के लिए शुक्र करते हैं, लेकिन हकीकी मानों में लोग खुदा की खिदमत नहीं कर रहे। ये गौर तलब बातें हैं। और कभी कभी तो हम बहुत सारे फर्जी जुमले बोलते हैं। मसलन मेरे लायक, हम कहते हैं जी को मेरे लायक होए तो मैनू भी दस्यो, तो जो उन्होंने लायक दसिया जाता तो फिर लभदा ही नहीं गा। ये फर्जी जुमले हैं ना, हमें आदत पड़ी हुई है फर्जी गुफ्तगू करने की। मुझे याद है एक वादी साहब हैं साहिवाल के, वो कहते हैं मेरा अमेरिका का 6 माह का या कुछ महीनों का वीजा लगा, तो कहते हैं मुझे बड़े दोस्त कहें भाई साहब जो तुम आओगे अमेरिका दस्यो सानू भी, दस्यो सानू भी, दस्यो सानू भी। कहते मैं 6 माह का वीजा था और मैं जब पहुंचा तो मैंने राब्ते किए दोस्तों से कि जी मैं आपके पास आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं। कहते जिन्हें भी मैनू डेट दी 6 महीने तो बाद वाली दी। कहते मैं कि यार वीजा ही 6 महीने का है तो तुम मैनू डेट भी 6 महीने तो बाद वाली दे रहे हो। ये फर्जी बातें हैं। मेरे लायक, मेरे लायक, मेरे लायक, मेरे लायक। आप जो कर नहीं सकते वो कहा ना करें। और पहले भी मैंने एक दिन बताया था कि खुशी में किसी के साथ प्रॉमिस ना करें। जब आप एक्साइटेड होते हैं ना, आप कई दफा बड़े बड़े वादे कर जाते हैं। एक्साइटमेंट में आप बहुत सारे प्रॉमिसेस कर देते हैं लोगों के साथ। इवन लोग खुदा के घर में भी ऐसे करते हैं कि वो बहुत जल्दी से कह देते हैं मैं ये करूंगा, मैं फलां करूंगा। आप जब खुश होते हैं तो एक्साइटमेंट में आप कभी भी वादा ना करें, सोच समझ कर वादा करें। और गुस्से में जब होते हैं तो कभी फैसला ना करें, क्योंकि हमेशा रॉन्ग डिसीजन होते हैं। और आज यही प्रॉब्लम है कि हमारे फैसले हमारे लिए दुख और अजियत और पेन का बाइस है। वो गुस्से में हम करते हैं। हमारी सोसाइटी में, हमारे मुआशरे में, हमारे खानदानों में, हमारे घरानों में क्यों अबतरी और तजब्जुब है? क्यों हमारे रिश्तों में तनाव और खचाव है? हमारी कही हुई बातें ठीक नहीं है, हमारे फैसले ठीक नहीं है, हमारे वादे ठीक नहीं है, हमारे रिलेशन आपस के ठीक नहीं है। आपस में हम क्योंकि जल्दबाजी से सारी गुफ्तगू करते हैं। जुबान का धोखा हम खा सकते हैं, खुदा नहीं खा सकता। फिर दिखावे की मोहब्बत, दिखावे की मोहब्बत। मोहब्बत एक जज्बा नहीं, मोहब्बत एक अमल का नाम है। और खुदा ने सलीब पर वो मोहब्बत करके दिखाई है। हालेलुया। मिसाल के तौर पर खुदा यीशु कहते मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूं, मैं तुम्हारे लिए सलीब पर जान देना चाहता हूं। तो ये काफी था। कई कहते हैं ना आपसे जी मैं आपसे बड़ा प्यार करता हूं, मैं आपसे बड़ा प्यार करता हूं। कई दफा ये फर्जी जुमले होते हैं। मोहब्बत जो है, जो रियल लव है, जो हकीकी मोहब्बत है, वो अमली तौर पर की जाती है। उसमें अमली तौर पर चीजें नजर आती हैं, महज दिखावा या फर्जी जुमले नहीं होते। उसमें लोग प्रशिश करते हैं, इबादत करते हैं, इबादत के लिए आते हैं, चर्चिस में भी जाते हैं, कन्वेंशंस में भी जाते हैं, खुदा के घर में भी जाते, सब ठीक है। लेकिन आज आप गौर करें कि क्या आप वैसे ही प्रशिश कर रहे हैं जिसके बारे में यूहन्ना 4:23 में हमने पढ़ा है कि सच्चे परस्तार बाप की प्रशिश रूह और सच्चाई से करेंगे। ये है वो प्रशिश। एक वो प्रशिश है जो बेफायदा है, और एक वो प्रशिश है जो रूह और सच्चाई से की जाती है। क्योंकि मोहब्बत जो है, ईमान जो है, वो मोहब्बत की राह से काम करता है। फेथ, ईमान जो है वो मोहब्बत की राह से काम करता है। और मोहब्बत सिर्फ लफ्जों या अल्फाज की नहीं होती, वो प्रैक्टिकल होता है। प्रैक्टिकल।
اور پھر کئی لوگ جیسے میں نے کہا ریاکاری اور دکھاوا کر رہے ہوتے ہیں، ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. اکثر فینیل وہ ڈراموں کا بڑا شوقین ہے. میں اسے کہنا پت نہ ویخ، نہ ہی یہ سچی بیوی ہے تو نہ ہی سچی ماں ہے تے نہ ہی سچی بھن ہے تے نہ ہی سچا برا ہے تے نہ ہی سچا مریا ہے. یہ ہے ہلے بھی بندہ، تو کیوں اپنا وقت ضائع کرتے ہو ان چیزوں پہ؟ اور اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جتنی زیادہ زبردست ایکٹنگ کرتے ہیں اتنے زیادہ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں. یہ سیکھنے والی باتیں ہیں. وہ دنیا الگ ہے، لیکن میں چرچ کی دنیا کو سکھانا چاہ رہا ہوں. جتنی زبردست وہ ایکٹنگ کرتے ہیں، روپ دھارتے ہیں، اس میں بہت سارے شریف لوگ ہوتے ہیں لیکن انہیں بدماش کا رول دے دیتے ہیں. وہ علیحدہ کھلا دیں بڑی ساری، ہاں جی، رنگ بچارے دا بگاڑ دیں نے، بڑی بڑی داڑھی بنا کے اور اس طریقے سے اس کا حلیہ بیروپیا سا بنا کے اسے وہ پھر سائڈ ہیرو بنا دیتے ہیں، وہ پھر بندے مارتا ہے، برا شخص دکھاتے ہیں. اور بعد میں اس مووی کا، اس ڈرامے کا وہ پھر ایوارڈ دیتے ہیں، جی نے سب تو اچھی ایکٹنگ کی تھی. اسے ایوارڈ ملتا ہے اس ایکٹنگ کا. لیکن چرچ کے اندر کوئی ایکٹر نہیں بن سکتا. چرچ میں آپ کو حقیقی معنوں میں پرستار بننا پڑے گا. یہ آپ کی اس دنیا میں چیزیں ٹھیک ہیں، اس دنیا کے لیے یہ چیزیں چل سکتی ہیں، لیکن روحانی دنیا میں کوئی ایکٹر نہیں بن سکتا. روحانی دنیا کے لیے آپ کو ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی ٹھیک ہونا پڑے گا. اس میں کوئی ایکٹر نہیں ہے. چرچ کے اندر کوئی ایکٹر نہیں بن سکتا. چرچ کے اندر آپ کو حقیقی پرستار بننا ہوگا. چرچ کے اندر آپ کو سچے پرستار بننا ہوگا. اور اسی لیے میں یہ جو آپ کو پتا ہے جو گانے بجانے والے اس میں مراد اس لیے کہتا ہوں، یہ پیڈ سنگر جو ہیں میں ان کو ہمیشہ ناپسند کرتا ہوں. کیونکہ یہ، اور میں یہ بات اکثر کہتا ہوں کہ ہم پیسے کے لیے کام نہیں کر رہے، پیسہ ہمارے خدا کے لیے کام کرتا ہے. ہم اس بات کے قائل ہیں، ہم اس بات کے قائل ہیں کہ پیسہ ہمارے خدا کے لیے کام کرتا ہے، لیکن ہم پیسے کے لیے کام نہیں کرتے. تو وہ تمام لوگ جو معاوضہ لے کر خدمت کرتے ہیں ان کے لیے میرا میسج ہے کہ پیسے کو خدا کے لیے کام کرنے دیں. آپ پیسے کے لیے کام نہ کریں. انٹینشن آپ کی جو ہے، ترجیحات پر پچھلے دنوں بھی ہم نے سیکھا تھا کہ آپ کی انٹینشن جو ہے وہ کیا ہے. جب آپ پرستش کے لیے آتے ہیں، جب آپ عبادت کے لیے آتے ہیں، آپ کی انٹینشن جو ہے، آپ کی ترجیح جو ہے وہ اپنے خدا، اپنے مالک کو خوش کرنا ہے. میں نے بارہا یہ پیغام اس جگہ سے دیا ہے کہ اگر آپ چرچ آتے ہیں تو آپ مجھے خوش کرنے کے لیے نہیں آتے، آپ اپنے خداوند کو خوش کرنے کے لیے آتے ہیں. اگر آپ دائیکی دیتے ہیں تو آپ مجھے نہیں دیتے. اگر آپ مجھے دیتے ہیں تو آپ کو بند کر دینی چاہیے. اگر آپ خداوند کو دے رہے ہیں تو کیپ ڈوئنگ، کرتے رہیں، جاری رکھیں، کیونکہ اس کا اجر جو ہے وہ خدا آپ کو دے گا. کیونکہ بہت سارے لوگ چرچ میں تو آپ کو بہت زیادہ روحانی نظر آئیں گے. انہیں مائک پکڑا دیں، دعا ویکھو پھر کڈی لمبی ہوندی. انہوں نے وچ یرمیاں دے بھی حوالے دے جانے نے، انہوں نے یسایا دی بھی حوالے دے جانے نے، زبور دی آیتاں بھی بولی جانیاں نے. تسی انہوں نے کسی خالی کمرے چ دعا دا موقع دے، انہوں نے سو جانا، کیونکہ اتنے لوگ کوئی نہیں ہونے. یہ لمبی دعا لوکاں دی وجہ تو ہوندی ہے کہ لوگ بیٹھے ہوئے نے سامنے. اب نوٹ کیجئے گا، پھر پتا چلے گا بندہ کنی کی دعا کرتا ہے. اگلی بات، ریاکار لوگ ٹھوکر کا باعث ہیں. اکثر لوگ پھر آپ کو دیکھتے ہیں نا، یار یہ بندہ چرچ تو ریگولر جاتا ہے، یہ بندہ عبادت تو چھوڑتا نہیں ہے کوئی بھی، پرستش کے لیے یہ باقاعدگی سے اور وقت پر چلا جاتا ہے.
لیکن آج تک اس کی زندگی، اس کا رویہ، اس کا کردار تبدیل نہیں ہوا. کیا وجہ ہے؟ وہ شخص زبان سے پرستش کر رہا ہے. ابھی تک اس نے روح اور سچائی سے پرستش نہیں کی. اس لیے کلام انہیں ریاکار کہتا ہے، اور ریاکار ٹھوکر کا باعث ہوتے ہیں. اور جیسا میں نے کہا، خداوند یسوع مسیح نے اپنی تعلیمات میں بارہا جو ریاکار لوگ تھے، جو اس وقت کے مذہبی لوگ تھے، دکھاوے کی باتیں کرتے تھے، یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تمہاری دعائیں ظاہری نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ چوکوں اور موڑوں پر کھڑے ہو کر دعا اور عبادتیں کرتے تھے تاکہ لوگ انہیں دیکھیں، لوگ انہیں جانیں کہ یہ راست باز ہے. روزہ رکھتے تھے، شکل بگاڑ لیتے تھے تاکہ لوگ کہیں واہ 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 اس نے روزہ رکھا ہوا ہے. پھر اسی طرح خیرات کرتے تھے، ڈھول بجاتے تھے. مجھے یاد ہے پرانے وقتوں میں جو لوگ کنونشن کے لیے چندہ دیتے تھے، وہ اشتہار پر اپنا نام بھی لکھواتے تھے کہ جی میرا نام لکھو جو کہ یہ وچ میں حصہ پایا ہے. باقاعدہ لوگوں کے نام لیے جاتے تھے. اب تو شعور آ رہا ہے، لوگ کلام کی تعلیم کو قبول کر رہے ہیں. اب یہ صورتحال نہیں ہے کہ تختیاں لگائی جائیں کہ جی فلاں بندے نے چرچ کو اتنے پیسے یا اتنے اس کام کے لیے مدد کی ہے. اب یہ صورتحال بہتر ہوتی جا رہی ہے کہ لوگ اپنے ہدیہ جات، اپنی شکر گزاریاں خاموشی کے ساتھ لے کر آتے ہیں اور بڑے ادب اور احترام کے ساتھ دیتے ہیں. لیکن اگر آپ تھوڑا پیچھے چلے جائیں تو لوگوں کو سمجھانا بڑا مشکل تھا. اور جڑیاں کنونشناں پنڈاں جو ہوندیاں سی، اس اشتہار دے ہوتے کو 300-400 نا لکھے ہوندے سن تے جدا نہیں لکھتے سی وہ مخالفت کردا سی. لیکن خدا کا شکر ہے کہ اب لوگ اس بات کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ ہماری عبادتیں، ہماری کنونشنز، ہماری پروسیس جو ہے اس کا محور اور مرکز صرف خدا ہی ہے. ہاللیلویا. اور خدا ہی ہونا چاہیے، اور خدا ہی ہونا چاہیے، خدا ہی ہونا چاہیے. کئی لوگ پریٹینڈ کرتے ہیں نا اپنے آپ کو کہ ہم روحانی ہیں، ہم راست باز ہیں. ہمیں اپنا دل خدا کے حضور پیش کرنے کی ضرورت ہے. کلام میں لکھا ہے دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلا باز اور لا علاج ہے. یرمیہ پر یہ بھید کھلا اور انہوں نے اس بات کو قلم بند کیا. ہمارے دل کی خرابی جو ہے وہ ہمیں خدا سے بھی دور رکھتی ہے اور ہمیں تابع فرمانی سے بھی روکتی ہے. ہم نے دل کی پیروی نہیں کرنی بلکہ خدا کی پیروی کرنی ہے. آخری پوائنٹ جو مرکزی حوالہ ہم نے پڑھا تھا اس میں لکھا ہوا ہے 9ویں آیت میں، اور یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی احکام کی یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. بے فائدہ پرستش اس وقت ہو جاتی ہے جب لوگ خدا کے کلام کی نسبت رسم و رواج، روایات کو ترجیح دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے آج بھی ہمارے گھرانوں میں شادی ہو، وہاں سے پتہ چل جائے گا کہ ہم کلام کو ترجیح دے رہے ہیں یا رسومات کو ترجیح دے رہے ہیں. ریسنٹلی شادی تھی لاہور میں، تو میں غور کر رہا تھا، میرے عزیز تھے، وہ تیل پھاڑ کے کڑیاں کھڑیاں سن بوئے کے تے روکیا ہویا. تو میں بات کر رہا تھا کہ پہلو لوگوں نے تسی کارڈ دے کے دعوت دیں ہن روک لیا ہے. یہ کیویں دیاں رسومات نے؟ پہلے کہندے وہ آ جاؤ تو جدو آ جاندے نے پرانے تے پھر روک لیندے ہو، کیونکہ یہ رسومات ہیں.
وہ جب وہ نکلنے لگے وہاں سے تو کہتے جو ایک رسم ہو رہی گوڈا بنیا ہوا ہے. میں اس پر بھی غور کر رہا تھا. میں اس لیے آج یہ کوٹ کر رہا ہوں, ہمارے ناظرین بھی سن رہے ہیں, ہمیں ان چیزوں سے باہر آنے کی ضرورت ہے. اچھا, سب تو بری رسم جتی چھپا لیندے نے. شرجیل بھائی, کتنی بری حرکت ہے, شرم آنی چاہیے. کیا یہ وہ چیزیں یا وہ رسومات ہیں جس کی کلام نے ہمیں تعلیم دی ہے؟ میرا سوال ہے آپ سے. ہمیں شرم آنی چاہیے کہ ہم دنیا میں نرالے لوگ ہیں. بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ تم دنیا میں منفرد ہو, دنیا جیسے نہیں ہو. تو پھر آج بھی آپ کے گھروں میں یہ تہماتی جو رسومات ہیں یہ کیوں پائی جاتی ہیں؟ کیا لکھا ہے یہاں پر؟ کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہو. بے فائدہ پرستش اس لیے تمہاری دیگیں, تمہارے ہدیے, تمہاری عبادتیں, تمہارے گیت, تمہارے سانس بجانا بے فائدہ اس لیے ہو گئے کہ تم خدا کے کلام کی نسبت دنیا کی تعلیمات اور انسانی احکامات اور انسانی رسومات کو زیادہ ترجیح دیتے ہو. آج ساری ان چیزوں کو اکھاڑ پھینکیں جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے آپ کی زندگی میں, پھر آپ سچے پرستار ہیں. اور اگر آج بھی آپ نے ان رسومات کو پکڑا ہوا ہے, تھاما ہوا ہے جو کلام کے مطابق نہیں ہے, تو پھر آپ بے فائدہ پرستش کر رہے ہیں. یہ وارننگ ہے, یہ انتباہ ہے. آپ تمام ناظرین اور جتنے میرے بہن بھائی یہاں عبادت میں ہمارے ساتھ شامل ہیں, کلیسیا تباہی کے دہانے پر ہے. پاکیزگی کا فقدان ہے چرچز کے اندر. ہمارے لڑکوں اور لڑکیوں کے لباس دیکھیں آپ, ان کا گیٹ اپ دیکھیں. میں یہ تو نہیں کہتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو سنوارے نہ, اپنے آپ کو نکھارے نہ, لیکن آپ کسی دائرے میں رہ کر ساری چیزیں کریں. کلام فرماتے ہیں دنیا کی ہم شکل. آج یہی پرابلم ہے لوگوں کی کہ لوگ دنیا کو فالو کر رہے ہیں, فیشن کو فالو کر رہے ہیں. اس لیے ہم دنیا میں گل مل گئے ہیں, ہم نرالے ہیں, ہم منفرد ہیں. کلیسیا کا مطلب ملی جلی بھیڑ نہیں ہے, پاک مقدس اور چنے ہوئے لوگوں کی جماعت کا نام کلیسیا ہے. چرچ یہ مقدسین کا, پاک لوگوں کی جماعت کا نام ہے. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہماری جو لغات ہے ڈکشنری میں کلیسیا کا مطلب بھی بڑا غلط لکھا ہوا ہے. وہاں پر لکھا ہے حضرت مریم کے بت کی پرستش کرنے والا ایک گروہ. آپ کی جو اردو کی لغات ہے وہاں پر کلیسیا کا یہ مطلب لکھا ہوا ہے. کتنا ظلم کیا ہے اردو دانوں نے مسیحوں کے ساتھ پاکستان میں. ہم خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں, بت پرستی کرنے والا گروہ نہیں ہے. ہم خدا کے پاک لوگ ہیں, ہم خدا کی خاص ملکیت ہیں. اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ شاہی کائنوں کا فرقہ ہو, مقدس قوم ہو اور خدا کی خاص ملکیت ہو. ہم خدا کے خاص لوگ ہیں, ہم یسوع کے لہو سے دھلے ہوئے لوگ ہیں, ہم پاک لوگ ہیں اور الگ کیے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے آج آپ کے لیے میرا پیغام ہے کہ آپ روح اور سچائی سے پرستش کریں, سچے دل سے اس کی پرستش کریں. جو کام کرتے ہو جی سے کرو, اور یہ جان کر کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو نہ کہ آدمیوں کے لیے. سب سر جھک جائیں, آنکھیں بند کریں. ہم دعا میں ٹھہریں گے, ہم دعا میں ٹھہریں گے. بے فائدہ پرستش, غور کیجئے, اپنی زندگی پر غور کیجئے. زندگی کے کون سے وہ حصے ہیں جہاں پر انسانی احکامات کی تعلیم پائی جاتی ہے؟ کون سی ایسی وہ روٹس ہیں, کون سی ایسے وہ کنیکشن ہیں جنہوں نے آپ کو دنیا دار بنا دیا؟